بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر محمد حارث خان برکی ہے. اللہ کے فضل سے لاکھوں لوگوں کا سائیکیٹرک اور سیکچول کوچ ہوں. لاس آف لیبیڈو کے متعلق تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ لوگوں میں خواہش سیکس کی کم ہو گئی. اس کی وجوہات پہ میں بڑی ویڈیوز بنا چکا ہوں اور لوگوں نے لاکھوں کی تعداد میں دیکھی بھی ہیں. تو جیسے کیوں کم ہو جاتی ہے, ٹیسٹوسٹرون کم ہو گیا, یہ کم ہو گئی, آپ کا پرولیکٹن لیول ہائی ہو گیا, یہ ہارمونز ہیں, یہ کم ہو جاتی ہے, ایسٹروجن لیول ہائی ہو گیا, یہ کم ہو جاتی ہے, موٹاپا ہو گیا, یہ کم ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ کوئی ڈپریشن کا مسئلہ آ جاتا ہے, آپ کی خواہش سیکس کرنے کی ختم ہو جاتی ہے, پھر آپ اینٹی ڈپریسنٹ لے لیتے ہیں, ایس ایس آر آئی خاص طور پہ, یہ تو آپ کو بالکل آپ کی جو سیکس پارٹنر ہے وہ بھی آپ کو بہن جیسی لگنی شروع ہو جاتی ہے, بہت برا حال کر دیتی ہے. اور کئی میڈیسنز ہیں, اینٹی سیکوٹکس وغیرہ, اینٹی ڈپریسنٹ کے علاوہ جو بیٹا بلاکر ہیں اور جتنی جو میڈیسن جن کے ساتھ کو لگا ہوتا ہے, کو ہائپر ٹینشن کی, بلڈ پریشر کی دوائیاں ہوتی ہیں, اس کا کو کا مطلب ہوتا ہے اس کے اندر ایک خاص چیز ہوتی ہے, کلورتھائزائڈ ہوتا ہے اس کا نام, جو کہ پیشاب کو نکالتا ہے. پیشاب تو نکالتا ہے لیکن سیکس کی بھی مت مار دیتا ہے, اڑا کے رکھ دیتا ہے. تو یہ تو موٹی موٹی ریزنز ہیں, لیکن ایک ریزن جو آج میں آپ کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں نا, اور وہ بڑی عجیب سی ہے کہ وہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیسے آپ کی خواہش کو کم کر سکتی ہے. اور لیکن یہ تجربے کی بات ہے, کتابوں میں کوئی ایسا ذکر نہیں ہے, چونکہ روز مریض دیکھتے ہیں تو تجربہ ہو گیا کہ یہ لوگ میرے پاس مریض آتے ہیں, وہ بتاتے ہیں کہ جناب ان کا ٹائم شروع سے ہی کم تھا, یہ مزید کم ہونا شروع ہو گیا, بیوی کے پاس جاتے ہیں, جاتے ہی ابھی شروع کرنے سے پہلے ہی ریلیز ہو جاتے ہیں, یا ابھی انٹر ہی کر پاتے ہیں تو پانچ سیکنڈ سے پہلے پہلے ریلیز ہو جاتے ہیں, تو بیوی یہ کہتی ہے تو دفع ہو جاؤ اپنی شکل لے کے, سوائے گند مچانے کے تمہیں کوئی کام نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس سے بہتر ہے تو میرے پاس نہ آیا کرو. تو ڈاکٹر صاحب جاتے ہوا ڈر لگتا ہے, خواہش ختم ہو گئی. تو اب کیا ہوتا ہے, وہ بیوی کے پاس جاتے ہی نہیں, ٹھیک ہے, اور پھر ان لوگوں میں اتنا خوف پیدا ہو جاتا ہے سیکس کا, حالانکہ ان کا ٹیسٹوسٹرون لیول بھی ٹھیک ہے, اریکشن بھی اوکے ہے, سب کچھ ہے, لیکن وہ جانے سے اتنے خوفزدہ ہو جاتے ہیں کہ اس کے پاس نہیں جاتے. پھر ایک ٹائم ایسا آتا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہماری خواہش ہی ختم ہو گئی ہے ہمارے اندر. کیوں؟ کیونکہ جو عزت افزائی ان کی ہوتی ہے ٹائم کی کمی کی وجہ سے, وہ ان کی یاد ہوتی ہے, وہ ابھی ریکشن ہوتا نہیں تو ان کو یاد آ جاتا ہے کہ بیوی نے تانے مان مار کے اس کا حلیہ ٹائٹ کر دینا ہے. وہ پھر اس کا دماغ کہتا ہے اس نفس کو کھڑا ہی نہ کرو, تم کہو جی میں اس سے ویسے ہی مبر رہا ہوں, میرے اندر خواہش ہی کوئی نہیں ہے. تو یہی یہ کہ جو ہائپر پریم جو ایجاکولیشن جو دیکھنے میں کنیکٹڈ نہیں لگ رہا لیبیڈو کے ساتھ, انڈائریکٹلی کنیکٹ ہو جاتا ہے. اور اگر ان کی ٹائمنگ ہم اپنی دوائیوں سے جب ٹھیک کر دیتے ہیں اللہ کے فضل سے, ٹیکنیک سے اور دوسری چیزوں سے, تو بغیر کوئی ہمیں ٹیسٹوسٹرون بڑھائے, بغیر کوئی دوسرا علاج کیے, ان کی خواہش واپس آ جاتی ہے اور جناب روز پہنچے ہوتے ہیں سیکس کرنے کے لیے. سو یہ بھی ایک بات بتانی تھی کہ کس طرح جو ہائپر پریمیچور ایجاکولیشن ہے یہ انسان کی خواہش تک کو ختم کر دیتے ہیں. تو چھوٹی سی ویڈیو ہے لیکن بات اس میں بڑی اہم کی ہے. کیوں؟ پریمیچور ایجاکولیشن 30% پاپولیشن کو ہے دنیا میں, اور اتنی بڑی پاپولیشن جب پریمیچور ایجاکولیشن کی وجہ سے سفر کر رہی ہے, تو اگر ان لوگوں میں سیکس کی خواہش کم ہو گئی ہے تو اس کو مت بھولیں. تو امید ہے ہماری ویڈیو آج کی پسند آئی ہوگی.
ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, ڈاکٹر برکی کو اجازت دیں. اللہ حافظ.